Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ. ماضی کی مشہور ٹی وی اور فلم کی اداکاروں کی دوبارہ شوبز دنیا میں واپسی شروع ہو گئی ہے. اس سلسلے میں کراچی کے ٹی وی ڈراما سیریل ہوائیں سے شہرت حاصل کرنے والی اداکارہ ہما نواب بھی شامل ہیں. ویسے تو اداکارہ ہما نواب نے کئی مشہور ڈراموں میں اداکاری کی لیکن ان کا سب سے زیادہ مقبول ہونے والا ڈراما سیریل ہوائیں تھا. اور اب بات کرتے ہیں اس دوسری اداکارہ کی جو بہت جلد شوبز انڈسٹری میں نظر آئیں گی. وہ ہیں ٹی وی ڈراما سیریل کی خوبصورت اداکارہ سیمی زیدی جن کا ڈراما سیریل آشیانہ سپر ہٹ ڈراما ثابت ہوا جس میں سیمی زیدی کی اداکاری کو بے حد پسند کیا گیا. اداکارہ سیمی زیدی آج کل ڈراما سیریز ہیرو میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں جبکہ گلوکارہ و اداکارہ ارم حسن بھی انقریب ایک ڈراما سیریل میں نظر آئیں گی. یاد رہے ارم حسن اداکارہ کے ساتھ ساتھ ایک اچھی اور خوبصورت گلوکارہ بھی ہیں. یاد رہے ان تینوں اداکاروں نے ماضی میں کئی مشہور ڈراموں میں اداکاری کی اور آج بھی مداح انہیں شوبز انڈسٹری میں دیکھنا چاہتے ہیں اور انہیں بے حد پسند کرتے ہیں. Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ.